Welcome to Injili Media. लाहौर में एक अफसोसनाक वाकया पेश आने के बाद इंजीली मीडिया पर हमने एक वीडियो इंग्लिश में तैयार किया जिसमें अरबी ड्रेस पहनने वाली एक नौजवान लड़की पर जिस तरह से जज्बा ईमानी से सरशार मॉब ने हजूम ने हमला किया और उसकी जान लेने की कोशिश की, क्योंकि उनके मुताबिक उसने तौहीन मजहब तौहीन इस्लाम की थी, क्योंकि उसने एक ऐसा लिबास ज़ेब-ए-तन किया हुआ था जिस पर कुरान शरीफ की आयत लिखी हुई थी। बाद में पता चला कि ऐसा कुछ नहीं, बल्कि वो अल्फाज जो उस लिबास पर लिखे हुए हैं वो दरअसल सिर्फ अरबी कैलीग्राफी है, यानी अरबी खताती हैं, और वो कोई मुकद्दस आयत नहीं है। लेकिन बावजूद इसके जब तमाम मामला किसी हद तक कंट्रोल में लाया गया तो भी खौफ के मारे सहमी हुई उसी खातून को मुआफी मांगने पर मजबूर किया गया और उसने मुआफी मांग भी ली, क्योंकि उसने यही मुनासिब समझा कि मुआफी मांगो और अपनी जान बचाओ और मजीद अपनी जान के लिए किसी खतरे को मुंह ना लो। लेकिन यहाँ सवाल तो ये पैदा होता है कि उसे मुआफी मांगने पर क्यों मजबूर किया गया, क्योंकि उसने तो कोई गुस्ताखी नहीं की थी, उसने तो कोई ऐसा लिबास नहीं पहना हुआ था जिससे मजहब की तौहीन हो। मुआफी तो दर हकीकत उन लोगों को मांगनी चाहिए थी जिन्होंने उस पर नारवा इल्जाम लगाया था और उसकी जान को खतरे में डाला था, लेकिन आखिरकार मुआफी भी उसे ही मांगनी पड़ी उस जुर्म की जो उसने किया ही नहीं था। लेकिन यहाँ इस वाक़े के बाद चंद बड़े अहम सवाल पैदा होते हैं। सबसे पहला सवाल तो ये है कि जिन्होंने खास तौर पर उलमा और मौलाना हजरात और मजहबी जज्बे से सरशार मुसलमान जो वहाँ जमा हुए थे, क्या उनको कुरानी आयत और आम अरबी के अल्फाज में कोई फर्क नजर नहीं आया था? क्या उन्होंने पहचाना नहीं था कि ये जो कुछ लिखा हुआ है ये कुरानी आयत नहीं है बल्कि महज अरबी के अल्फाज हैं या खताती हैं? तो वो उलमा, मौलाना हजरात और वो अवाम जमे गफीर जो इस जज्बा ईमानी से उस मासूम लड़की पर टूट पड़े, क्या उन्होंने जरा भर भी ये ना सोचा कि जो लिखा हुआ है ये कुरानी आयत नहीं है? खास तौर पर उलमा, बारेश उलमा जो कुरान की तालीम भी देते हैं और मसाजिद में अमामत के फराइज भी सर अंजाम देते हैं, तो क्या उनका कुरानी इल्म काफी ना था इस बात को समझने के लिए, पहचानने के लिए कि ये कोई कुरानी आयत नहीं है? तो यहाँ एक बात वाज़ेह होती है कि इन लोगों को ना तो अपने मजहब का कोई इल्म है और ना ही इनको किसी चीज का कोई शऊर है। इन लोगों को सिर्फ और सिर्फ बहाना चाहिए अपने अंदर के छुपे हुए उस दहशतनाक और वहशतनाक, अब मैं जानवर तो नहीं कहूंगा, कहीं जानवर ही मुझसे ना खफा हो जाए, मुझ पे गुस्सा कर जाए, दरिंदा कहूंगा कि कोई वहशी खूनखार दरिंदा जो इनके अंदर हमेशा छुपा रहता है और जिसे जैसे कोई खून की लत लग गई है और खून का प्यासा है और किसी भी मासूम पर झपटने के लिए तैयार रहते हैं कि कोई उन्हें शिकार मिले और वो अपने अंदर की फ्रस्ट्रेशंस किसी न किसी पर निकाले। ये तो ना कोई जज्बा ईमानी है और ना ही मजहब की कोई खिदमत है। लेकिन इन लोगों ने कम से कम ये तो साबित कर दिया कि इन लोगों को कुरान का कुछ इल्म नहीं है कि कुरान की आयत और एक आम अरबी के अल्फाज में क्या फर्क है। गो के ये बारिश है, लंबी लंबी दाढ़ियां भी रखी हुई हैं और बड़े अमाम और उलमा बने फिरते हैं। इसके बाद हम चलते हैं अगली बहुत ही अहम बात पर। पाकिस्तान में क्या कुरानी आयत अखबार के एक हिस्से में आमतौर पर फ्रंट पेज पर, एक कॉर्नर पे या मिडल पर एक सेक्शन होता है जिसका उन्वान कलाम इलाही होता है। आमतौर पर अखबारात में जब कोई मजहबी त्यौहार होता है या कोई और मौका होता है तो कुरानी आयत अहादीस अखबारों के सफात पर छापी जाती हैं और ये वही अखबारें हैं जो बाद में सड़कों पर गलियों में उड़ती फिरती हैं। दुकानदार इनमें अपने प्रोडक्ट्स लपेट कर रैप करके ग्राहकों को देते हैं। हर तरह के छोटे बड़े दुकानदार, वो भी जो सड़कों के किनारे अपने छोटे छोटे ठेले लगा के खड़े होते हैं, आप समझ ही रहे हैं मैं किन की बात कर रहा हूँ। तो क्या वो इन अखबारों में अपनी प्रोडक्ट्स मसनूआत लपेट कर ग्राहकों को नहीं देते? और इसके अलावा स्कूल में जो बच्चे किताबें लेकर जाते हैं उनमें इस्लामी
اسلامی کتابیں بھی ہوتی ہیں. وہ بیگ، وہ بستے، بچے پتہ نہیں ان کا کیا کیا حشر کرتے ہیں، بسوں کے پیچھے لٹکتے، پھینکتے، گرتے، اٹھاتے. وہ اسکول بیگز، ان کے ساتھ کیا کیا سلوک ہوتا ہے. اور ان کے اندر اسلامیات کی کتابیں بھی ہوتی ہیں. اور پاکستان میں تو ہر، چاہے اسلامیات کی کتاب نہ بھی ہو، اردو کی کتاب ہو، کوئی بھی ہو، اس میں مذہبی کانٹینٹ تو ضرور ہی ہوتا ہے. تو کیا اس طرح سے توہین مذہب نہیں ہوتی؟ اب چلتے ہیں ذرا سعودی عرب. اسلامی ممالک میں کیا عربی زبان میں اور بہت کچھ نہیں لکھا ہوتا؟ اگر عربی زبان، چونکہ مسلمانوں کے نزدیک، اور اس واقعے میں کچھ لوگوں نے یہ بھی کہا ہے کہ چونکہ عربی زبان مقدس زبان ہے، اس میں قرآن شریف اترا، لہٰذا عربی زبان میں جو کچھ بھی لکھا ہو وہ ہمارے لیے مقدس ہے. اگر یہی ہے تو چلے اب آپ کو کچھ اور چیزیں بھی دکھاتے ہیں. اب آپ یہ تصویر دیکھیں، یہ سعودی عرب میں ایک سڑک کے گٹر کی تصویر ہے، اور اس کے اوپر غور سے دیکھیں کیا لکھا ہوا ہے، مدینہ، اور بھی کچھ الفاظ ہیں. تو اب لوگ کیا اس کے اوپر سے گزرتے نہیں ہوں گے؟ کیا ہر شخص جو یہاں سے گزرتا ہوگا وہ پہلے اس گٹر کے ڈھکن کو دیکھتا ہوگا، پڑھتا ہوگا، اور پھر اسے بچ کر گزرتا ہوگا؟ کیا سعودی عرب اور دیگر اسلامی ممالک میں عربی زبان میں اور بہت سی پروڈکٹس کے نام نہیں لکھے ہوتے؟ غسل خانہ، ٹوائلٹ میں استعمال ہونے والی بہت سی پروڈکٹس ہیں جن میں عربی زبان لکھی ہوتی ہے. بلکہ آج کے زمانے میں دنیا کی 4 یا 5 زبانیں ایسے ہیں جو کم و بیش ہر پروڈکٹ پہ لکھی ہوتی ہیں، کیونکہ ان کے کنزیومر دنیا بھر میں ہیں. ان میں ایک زبان عربی بھی ہے. ٹوائلٹ تک میں استعمال ہونے والی بہت سی مصنوعات پر یقیناً عربی میں کچھ نہ کچھ لکھا ہوتا ہے. اگر آپ کسی عرب اسٹیٹ میں ہیں تو وہاں آپ کو ٹوائلٹ جانا ہو تو آپ کو وہاں ٹوائلٹ بھی عربی زبان میں ہی لکھا ہوا نظر آئے گا. تو کیا پاکستانی مسلمان اس کو عربی مقدس زبان سمجھ کے کیا چومنا شروع کر دیں گے؟ اس کے علاوہ اسلام میں تو ہر چیز کی دعا ہے. کچھ بھی کرنے سے پہلے کچھ دعائیں پڑھنی ہوتی ہیں، یہاں تک کہ ٹوائلٹ میں جانے کی اور ٹوائلٹ سے باہر آنے کی بھی دعا ہے. بہت سی جگہوں پہ کئی اسلامی ممالک میں ٹوائلٹ کے دروازے پر جب آپ انٹر ہو رہے ہوتے ہیں تو باہر دروازے پر یا دیوار پر ٹوائلٹ میں انٹر ہونے کی دعا لکھی ہوتی ہے، اور جب آپ اندر سے باہر آ رہے ہوتے ہیں تو اندر کی طرف دروازے پر ٹوائلٹ سے فارغ ہونے کے بعد کی بھی دعا لکھی ہوتی ہے جو آپ پڑھ کے باہر آتے ہیں، اور اس میں اللہ کا لفظ بھی ہے. تو یہ کیا اللہ تعالیٰ کے نام کی توہین نہیں ہے؟ کیا یہ احادیث ایسی جگہوں پر لکھی ہوئی مذہب کی توہین نہیں ہے؟ آپ اندازہ کریں ٹوائلٹ، تو کیا وہاں سے آپ ان کو چومنا شروع کر دیں گے؟ غور سے ان مختلف عرب اسٹیٹس کے کرنسی نوٹس کو دیکھیں. ان پر آپ کیا دیکھتے ہیں؟ آپ اسلام کے مقدس مقامات کی تصویر دیکھتے ہیں، اور اسلام کے مقدس کلمات اور تحریریں دیکھتے ہیں. اور یہ وہی کرنسی نوٹس ہیں جو والٹ میں رکھے جاتے ہیں، اور والٹ عام طور پر پچھلی جیب میں رکھا جاتا ہے. یہی کرنسی نوٹس کئی بار زمین پر بھی گر جاتے ہیں، اور اس کے علاوہ ان کو طرح طرح سے مختلف جگہوں پر استعمال کیا جاتا ہے. کرنسی نوٹس کو تو کئی مقاصد کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جن میں کچھ نامناسب چیزیں بھی ہوتی ہیں، لیکن ان پر غور سے دیکھیں کہ کیا لکھا ہوا ہے اور ان پر کیا تصاویر ہیں. تو اب سوچیں ان کو اپنے پاس رکھنے والے یا استعمال کرنے والے ان کی کس قدر حفاظت کر سکتے ہیں، اور ان کو کس حد تک کسی طرح کی توہین ہونے سے بچا سکتے ہیں. ذرا اس پہ بھی غور کریں. اور اب آخری بات، اس واقعے کے بعد سعودی عرب کے سفارت خانے نے ASP شہربانوں کو باضابطہ طور پر آفیشلی سعودی عرب رائل وزٹ پر، شاہانہ وزٹ پر مدعو کیا ہے. وہ سعودی عرب جائیں گی اور ایز اے رائل گیسٹ جائیں گی. اس سے کیا ثابت ہوتا ہے؟ یہ بات کس چیز کی نشاندہی کر رہی ہے؟ یہ سوچیں، غور کریں کہ ان مولویوں کو جنہوں نے اس بے گناہ معصوم لڑکی کو وحشیانہ طور پر حملہ کر کے قتل کرنے کی کوشش کی، ان کو نہیں بلایا گیا، بلکہ اس ASP خاتون کو جس نے بڑی بہادری سے، دلیری سے اس معصوم کی جان بچائی. کیا ثابت کرتا ہے یہ؟ کہ ان لوگوں کے نزدیک اس خاتون نے، اس ASP نے جو جان بچائی ہے، یہ زیادہ قابل احترام ہے بنسبت ان جاہلوں کے جنہوں نے ایک معصوم جان لینے کی کوشش کی. ان میں سے کسی مولوی کو تو نہیں دعوت دی گئی کہ آپ نے بڑی اسلام کی خدمت کی ہے، آئیں آپ سعودی عرب کی رائل فیملی کے رائل گیسٹ بنے. نہیں، اس عظیم ASP بہادر خاتون کو جنہوں نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر نہایت ہی خونخوار درندوں کے منہ سے اس معصوم لڑکی کو بچایا، اسے یہ اعزاز ملا ہے. سوچیں آپ کہاں کھڑے ہیں، آپ اپنے مذہب کو دنیا کے سامنے کیسے پیش کر رہے ہیں؟ ذرا سوچیں. Thanks for watching.